أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم My dear students السلام عليكم امید ہے کہ آپ ٹھیک طرح سے ہوں گے آج ہمارا موضوع جو ہے وہ ہے ریگارڈنگ کلاس فورتھ سبجیکٹ ای وی ایس ٹاپک ہے فوڈ اینڈ فن کوسچنز امپورٹنٹ کوسچن آج ہم کرنے جا رہے ہیں ٹک مارک یو ہیو ٹو چوز دیر آر فور آپشنز آپ کو چوز کرنی ہے ایک آپشن امپورٹنٹ اپروپریٹ آپشن اٹ ول کم ان یور ایگزامینیشن کوسچن کوسچن آف فرسٹ از پٹ اے ٹک مارک آن دا اسٹیٹمنٹ وچ از موسٹ اپروپریٹ ون آپ کو ٹک لگانے ہیں اس پوائنٹ پر اس آپشن پر جو اپروپریٹ اس کا آنسر ہوگا فرسٹ ون پوائنٹ از انرجی فار آور ورک اینڈ پلے از اوبٹینڈ مینلی فرام یہ جو انرجی ہمیں حاصل ہوتی ہیں اور ورک اینڈ پلے کے لیے یہ ہمیں مینلی کس سے حاصل ہوتی ہیں نمبر ون آپشن از پلسز سیکنڈ آپشن سیریلس تھرڈ آپشن ویجیٹیبلس اینڈ فورتھ آپشن فروٹس مینلی اٹ کمز فرام فروٹس یو کین ٹک دا ڈی پارٹ فروٹس از دا موسٹ اپروپریٹ آنسر آف دس ویری کوشچن سیکنڈ پارٹ از پلسز آر گڈ سورس آف دالیں جو ہوتی ہیں یہ گڈ سورس آف کس کی ہیں کاربوہائیڈریٹس اے آپشن بی آپشن پروٹینس سی آپشن فیٹس فورتھ آپشن وٹامنس پلسز آر گڈ سورس آف پروٹینس پروٹینس میں زیادہ پلسز گڈ سورس آف پروٹینس تھرڈ ون از دا بیسٹ سورس آف پروٹین یہ جو بیسٹ سورس آف پروٹین ہے یہ کیا ہے کس میں ہوتی ہیں زیادہ اے آپشن فش بی آپشن بین سی آپشن ایپل ڈی آپشن بٹر یہ بیسٹ سورس آف پروٹین جو ہے یہ فش میں مچھلی دا اپروپریٹ آنسر آف دس ویری کوشچن ناؤ دا کوشچن نمبر سیکنڈ از ہیئر واٹ ڈز فوڈ گیوز اس میں آپ کو پہلے بتایا واٹ از فوڈ واٹ ڈز اٹ گیوز اس واٹ آر دا یوز آف فوڈ اینڈ دا ٹائپس آف فوڈ دا کوشچن از واٹ ڈز دا فوڈ گیوز اس جو غذا ہم کھاتے ہیں نا اس میں کیا ملتی ہیں انرجی ملتی ہیں فوڈ گیوز اس انرجی فار واٹ پرپز وی ہیو نیڈ انرجی وی نیڈ انرجی ٹو ڈو work what does the food gives us energy we need energy to do work ab aapko pura ye achhi tarah samajh aa gaya hoga ki kis tarah ye karne hain questions ye exam mein aate hain most appropriate one now listen to me carefully energy for our work and play is obtained mainly from fruits deep what is correct pulses cereals vegetables fruits deep what is fruits it's correct pulses are good source of carbohydrates proteins fats vitamins proteins the best source of protein is fish bean apple butter fish and what does the food gives us food gives us energy we need energy to do work مجھے امید ہے کہ آپ نے اچھی طرح سے سمجھ لیا ہوگا اپنی کار پر نوٹ کیجئے اور جو فورتھ کم ایگزامینیشن ہے اس کے لیے آپ تیار رہیں شکریہ